حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بکری کا بچہ خواب میں دیکھنا خیر کی علامت ہے، اور اس کی بڑائی اور چھوٹائی کے مطابق نیکی اور مال حلال ملنے کی امید ہے، اور اگر دیکھے کہ اس کے پاس بکری کا بچہ ہے تو اسی قدر مال و دولت ملنے کی امید ہے، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بکری کا بچہ مارا اور اس کو کھایا ہے لیکن گوشت کے لیے ذبح نہیں کیا گیا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کو اپنے بیٹے کی طرف سے پریشانی یا غم ملے گا۔